السلام علیکم ناظرین، کشمیر پریس سروس تامل ارشاد لے کر میں مجید شیری آپ کی خدمت میں حاضر۔ کورونا وائرس کے حوالے سے لاک ڈاؤن کو کامیاب بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ بارہملہ متحرک۔ اس سلسلے میں آج ضلع ترقیاتی کمشنر بارہملہ ڈاکٹر جی این اتو نے مختلف ریڈ زونز قرار دیے گئے علاقوں کا انتظامیہ کے افسران اور ڈی وائی ایس پی ہیڈ کوارٹر بارہملہ گلزار رشید کے ہمراہ صورت حال کا جائزہ لیا۔ ضلع ترقیاتی کمشنر بارہملہ کی ہدایت پر بارہملہ نوڈل افسر کے ایس جی شان رشید خان کے ہمراہ تحصیلدار ہیڈ کوارٹر سعید بشارت، کے ایس آفیسر شوکت علی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ اینڈ سپلائز شیخ طارق اور نائب تحصیلدار بارہملہ محمد اشرف نے بارہملہ میں لاک ڈاؤن کے نفاذ کو عملی جامہ پہنانے کے لیے لوگوں کو ہدایات دی۔ ٹیم نے ماسکس فراہم کیے، جبکہ ان حالات کو کا مقابلہ کرنے کے لیے ریڈ کراسز کو مضبوط بنانے کے لیے 50 اور 100 روپیہ رسید کاٹ دی، جو ڈائلسس کے مریضوں کے لیے مخصوص رقم جمع کیے گئے ہیں۔ مزید اس حوالے سے بات کرنے کے لیے فون لائن پر موجود ہے ڈپٹی کمشنر بارہملہ ڈاکٹر جی این اتو صاحب۔ جی اتو صاحب، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بارہملہ ڈسٹرکٹ میں لاک ڈاؤن جو ہے وہ جاری ہے جی، اور ہم نے کچھ لمیٹڈ ایکٹیویٹیز کے لیے پرمیشن دیے ہوئے، چاہے وہ ایسنشل کموڈیٹیز ہو، میڈیکل ایمرجنسیز ہو جی۔ تو پچھلے کئی دنوں سے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کئی جگہوں پہ ہمیں جو ہے لاک ڈاؤن کے حوالے سے کچھ شکایات ملی تھی کہ لوگ جو ہے انیسری باہر نکل رہے ہیں، کچھ دکاندار حضرات جو ہے دکان کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ شہری والے بھی جو ہے وداؤٹ پرمیشن باہر نکل رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہم نے اپنے چیکنگ اسکواڈس کو جو ہے وہ متحرک کر دیا، اور پچھلے ایک ہفتے سے انٹینسو چیکنگ جو ہے وہ جاری ہے، اور کئی دکانداروں کے خلاف کاروائی ہو چکی ہے، دکانیں سیل ہو گئی ہے، آلموسٹ 20-25 دکانیں ہم نے سیل کری ہے، اس طریقے سے گاڑیاں ہم نے سیل کری ہے، اور خاص طور پہ ہمارا زور ہے کہ ماسک کے بغیر جو لوگ باہر نکلتے ہیں ان کو ہم نے جرمانہ جو ہے وہ عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس حوالے سے کئی لوگوں کو جو ہے پنشمنٹ جو ہے وہ مل چکی ہے۔ یہ سلسلہ آگے بھی جاری رہے گا۔ اس کے علاوہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کئی دنوں سے بارہملہ میں جو ہے اگرچہ ریکوری ریٹ کافی اچھی ہے، لیکن پھر بھی جب ہم پچھلے 2-4 دنوں میں دیکھتے ہیں کہ کافی ہمارے پاس جو ہے نئے کیسز آ چکے ہیں، اور جس میں ہمیں بہت سارے علاقوں کو ریڈ زون ڈکلیئر کرنا پڑا، اور یہ ریڈ زونوں کو ہم نے کمپلیٹلی سیل کر دیا ہے، اور وہاں رہنے والے لوگوں کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ وہ باہر بغیر پرمیشن کے نہ نکلے، اور اندر کسی کو الاؤ نہیں ہے، وہاں ناکے لگے ہوئے ہیں، اور ہمارے مجسٹریٹ اور پولیس جو ہے وہ ڈیوٹی میں تعینات ہیں۔ ان علاقوں میں ہم نے جو ہے اپنے کنٹرول روم قائم کیے ہیں، جہاں سے میڈیکل ایمرجنسیز، ایسنشل کموڈیٹیز اور باقی کوئی بھی جو ضروریات زندگی چیزیں وہاں کے لوگوں کو اویلیبل ہو، یہاں تک کہ بینکنگ فیسلٹی بھی ہم نے وہاں پہ ڈور ٹو ڈور شروع کروائی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں جو پچھلے کئی دنوں سے 30+ جو ہے وہ پریگنینٹ لیڈیز پازیٹیو آ چکی ہیں، اور جب ہم نے اپنے ایکسپرٹس کے ساتھ بات کری ہے تو یہ انڈیا لگا ہے کہ شاید کلینک سے کہیں، کیونکہ ایڈیز جو ہے بہت ساری لوگوں کے یو ایس جی کرنے کے لیے یا ٹریٹمنٹ کے حوالے سے پرائیویٹ کلینکس میں جاتی ہے، لیبورٹریز میں جاتی ہیں، یا اسی طریقے سے جو ڈائگنوسٹک سینٹرز ہیں وہاں جاتی ہیں، تو یہ جو انفیکشن ہے پاسبلٹی ہے کہ شاید کلینک سے پھیلا ہوا ہو، لیکن اس حوالے سے ہم نے ایک فیصلہ یہ لیا ہے کہ بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں جتنے پرائیویٹ کلینکس ہیں، نرسنگ ہومز ہیں اور جو ڈائگنوسٹک سینٹرز ہیں وہ ٹیمپرلی سیل کیے گئے ہیں، اور ان کے پورے اسٹاف کی جو جانچ کی جائے گی، اسکریننگ کر کے اگر وہ نگیٹو نکلتے ہیں تو اس صورت میں ہم ان کو باضابطہ جو ہم نے ایس او پی اس پر بنایا ہوا، ایس او پی کے حوالے سے ہم ان کو پرمیشن جب دے دیں گے تو ان کو کسی بھی فالو کرنا پڑے گا ایس او پی، تب تک ان کو بالکل کسی قسم کی اجازت نہیں ہوگی، جس میں ہمارے ڈینٹل جو کلینکس ہیں وہ بھی انکلوڈ ہیں، گرمی سیکشن وہ بھی انکلوڈ ہیں، تو وہ کسی قسم کی پرمیشن تب تک نہیں دی جائے گی جب تک کہ ان کی سیمپلنگ جو ہے کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے اور ان کے ریزلٹس نہیں آتے ہیں۔ تو جہاں تک پیشنٹس کی سہولیات کا سوال ہے، ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ پیشنٹس کو کسی قسم کی کوئی دقت نہ ہو، جب پرائیویٹ کلینک میں اچھے خاصے لوگ جاتے ہیں، لیکن اس رش کو کیٹر کرنے کے لیے ہم نے اپنے ہاسپٹلز میں پچھلے 3 دنوں میں کمپلیٹلی جو ہے فیومیگیشن کرائی ہے، ری انفیکشننگ کرائی ہے، اور وہاں پہ کافی سپرے وغیرہ ہوا ہے مشینری کو بھی، تاکہ کسی قسم کا انفیکشن پھیلنے کا خطرہ نہ رہے۔ تو وہ رش کیٹر کرنے کے لیے ہم نے ایڈیشنل مین پاور اپنے 9 ہمارے جو ہاسپٹلز ہیں جہاں پہ یہ فیسلٹی اویلیبل ہے، خاص طور سے گائنی سیکشن جو او پی ڈی وغیرہ ہے،
तो वहाँ पे जितने गैनी पेशेंट है वो तब तक ट्रीटमेंट ले लेंगे, और एक बार जब ये सैंपलिंग कम्प्लीट हो जाएगी SOP के ऊपर जितना इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना वो हो जाएगा, तो उसके बाद ही हम इन जो है प्राइवेट क्लिनिक और डायग्नोस्टिक सेंटर्स को परफॉर्म करने की जो है परमिशन और केस देंगे। आपके लोगों को एक बार फिर यही अपील करता हूँ कि वो लॉकडाउन का पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग पे सख्ती से अमल करें, और अगर किसी वजह से भी मजबूरी में उनको बाहर निकलना पड़ेगा तो वो बाध्यता मास्क लगा कर बाहर निकले। अगर मास्क लगा के बगैर हमें कोई बाहर मिला मार्केट में या किसी पब्लिक प्लेस से, उसके खिलाफ 100 से लेकर 500 रुपए जुर्माना हो सकता है, और उसके अलावा जो भी कानूनी कार्रवाई उसमें मुनासिब होगी वो भी ऐसे लोगों के खिलाफ हम करने के लिए तैयार है। ये हमारे जो बाकी गाँव में या बाकी प्लेसेस से भी ट्रेन कंस्ट्रक्ट होगा, तो लोग अपने घरों में रहें, यदि आपकी जितनी उनकी चीजें वो हम पूरी करेंगे घर घर जा सके, लेकिन अन्य लोग बाहर हाँ निकले।